अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का मौजू शुरू करने से पहले मैं अपने उन दोस्तों से गुजारिश करता चलूं, खुसूसन वो मेरे दोस्त जो मेरी वीडियो सेलेनियम बहुत ज़्यादा देखते हैं और विज़िट भी बहुत हुई है, तो उनको मैं गुजारिश करूंगा कि मेडिसिन अपनी मखसूस अलामात के साथ जो है वो वर्क करती है। तो जब तक आप अपनी पूरी अलामात नहीं सामने लाएंगे उस वक्त तक बीमारी के नाम पर कोई भी मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए। होम्योपैथी का ये असूल है कि आप सिम्टम्स अगर हैं तो एकोनाइट से भी हम सेक्स केस ठीक कर सकते हैं, बेलाडोना से भी हम अपना सेक्स का केस ठीक कर सकते हैं। उसके लिए मखसूस स्पेसिफिक जो मेडिसिन है वो काम नहीं करेगी, जैसे सेलेनियम, जैसे लाइकोपोडियम, जैसे एग्नेस कास्टस, जैसे डामियाना, ये सब फजूल हैं। अगर जब तक मरीज के अंदर वैसी ही इलामात जैसी कि दवाई को रिक्वायर्ड हैं वो नहीं होगी, उस वक्त तक दोस्तों जो है मेडिसिन की सिलेक्शन नहीं हो सकती। तो आज का जो मौजू है वो बड़ा अहम तरीन है। वो मौजू हर घर में आपको ऐसा मरीज ज़रूर नज़र आ जाएगा। उसमें छोटे बच्चे भी शामिल हैं, मगर उसमें पुरदम पुरखून लोग, मोटे ताजे जो जिनमें नौजवान लड़कियां भी शामिल हैं, लड़के भी शामिल हैं, मगर उसके लिए पोस्चर वैसा ही होना ज़रूरी है। ये इसकी मखसूस अलामत है। तो ऐसे लोग, आज का जो मौजू है दोस्तों उसका नाम है मौत का खौफ, किसी किस्म का भी खौफ, बिल्डिंग गिरने का खौफ, राह चलते हुए किसी से टकरा जाने का खौफ, ये सारे खौफ हैं और ये एक जहनी बीमारी है और ये लिंक्ड है। इसको आप जब तक उस वक्त तक जब तक आपकी पूरी इलामात सामने ना हो उस वक्त तक आप इसको नहीं इस्तेमाल कर सकते। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो है वो मुस्तनद तरीन जो मेडिसिन मानी जाती है वो है हमारी एकोनाइट नेपुलस। दोस्तों इसमें मोटे ताजे और पुरखून नौजवान लड़कियां जिनकी आंखें और बाल काले हों और आरामदेह ज़िंदगी गुजार रहे हों, ज़्यादा मूवमेंट की उनमें जो है वो ना हो, तो ऐसे लोग घर रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। बाज़ार जाने से और बाज़ार मार्केट में जाने से हमेशा घबराते रहते हैं। अगर उनको कहीं शॉपिंग के लिए चलें तो वो शॉपिंग के लिए नहीं जाते, खौफज़दा रहते हैं और किसी से टकरा जाने का खौफ, उनको कोई भी बीमारी आ जाए उनको यही लगता है कहीं मैं मर न जाऊँ, ये ऐसा खौफ है। मौत का डर, बाज़ दफ़ा उसकी डेट भी जो है वो बताने की कोशिश करते हैं कि इस तारीख को जो है ना मैं मर जाऊंगा। तो ऐसे लोगों की तबीयत में अचानक बैठे बैठे गिरावट उनको महसूस होती है, ऐसी तकलीफ महसूस होती है जिससे उनके अंदर ये कैफियत जो है बड़ी आसानी से आ जाती है। बाज़ दफ़ा ये मेडिसिन हमारे हर तरह के बुखारों में काम करती है, तो उनको साथ ही एहसास हो जाता है कि कहीं मैं मौत का शिकार ना हो जाऊं। हालांकि ऐसी बात नहीं होती, कुछ अरसे बाद उनको आराम आ ही जाता है। इसमें दोस्तों उंगलियों में, कमर में और मैदे की नाली में उसको सरसराहट महसूस होती है। ये वो जब मौत की कैफियत साथ हो तो उसको ये महसूस होता है कि उसकी उंगलियों की पोरों में, उंगलियों में, ग़िज़ा की नाली में या कमर में उसको कपकपाहट या सरसराहट जो है वो महसूस होती है। तो ऐसी कैफियत में आप एकोनाइट को इस्तेमाल करें। ये बेहतरीन मेडिसिन है और इसमें 99.9% जो पेशेंट हैं वो इसी से ही मौत के खौफ की अलामात के साथ जो है वो कवर हो जाते हैं। ओके दोस्तों, इसमें एक बड़ी कमाल की अलामात पाई जाती हैं। इसमें कोई किसी किस्म का भी जो बद असरात हैं, जैसे खौफ के, डर के या बुखार के बद असरात या ठंड लग जाए उसके बद असरात, ये मेडिसिन बड़ी अच्छे तरीके से इसको कवर करती है। इसके अलावा बलगमी झिल्लियाँ, जितनी भी हमारे अंदरूनी जिस्म की बलगमी झिल्लियाँ, ये उसमें सोजश को, उसमें आए हुए पानी को ये बड़े अच्छे तरीके से रिमूव करती है। दोस्तों इसमें ये हर उस जगह काम करती है जहाँ पर बलगमी झिल्ली में सोजश आई हो। इसमें एक छोटे नौज़ायदा बच्चे जो हैं वो
پیشاب کی بندش ہو جاتی ہے، ان میں یعنی سوجن آ جاتی ہے ان کے مثانے میں، تو یہ مثانے کی سوزش کے لیے بھی بہترین اور نایاب میڈیسن ہے۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو بجائے ایسی میڈیسن جو کہ بہت بھاری ہوتی ہیں اور بچہ بہت نامولود چھوٹا بچہ اگر اس کو پیشاب کی بندش ہو جائے تو اس میں بھی یہ کام آتا ہے۔ اس کے بعد ہر طرح کے بخار، میادی بخار ہو، صفراوی ہو، کسی قسم کا بخار ہو، یہ اس میں استعمال ہوتی ہے، ساتھ اس کے موت کا خوف لازمی ہوتا ہے۔ اس میں دوستو پیچش میں بھی یہ بڑا اچھا کام کرتی ہے۔ پیچش میں دن گرم ہوتے ہیں اور ان دنوں جب کہ ابھی وہ موسم آنے والا ہے، دن گرم ہو جائے گا، راتیں ٹھنڈی ہوں گی، تو اس طرح جو بھی پیچش کی کوئی بھی قسم آئے، یہ میں آپ کو ایڈوانس اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ موسم آنے والا ہے، سردی تقریباً ختم ہونے جا رہی ہے، رات کو تھوڑی ٹھنڈ ہوتی ہے، دن کو لوگ کپڑے ہلکے کر چکے ہوئے ہیں، تو اس دوران بھی یہ میڈیسن بہت زبردست کام کرتی ہے۔ اس کو بھی آپ مگر ضرورت یا شرط یہ ہے کہ ساتھ موت کا خوف بھی ہو، کیونکہ پیچش لگ جاتی ہیں، مریض بار بار 5 بار 6 بار 7 بار جاتا ہے تو اس کو لگتا ہے کہ اب شاید میرا وقت آخری جو ہے وہ قریب آ چکا ہے۔ اس لیے آپ یہ ایک میڈیسن ایسی شاندار میڈیسن ہے، اس کو اپلائی کریں، گھر میں رکھیں۔ میں چاہتا ہوں ہر شخص ہومیوپیتھ ہو، گھر کا ہر فرد، یا چلیں گھر میں ایک فرد ایسا ضرور ہونا چاہیے جو ہومیوپیتھی کو سیکھے، اس کو سکھائے یا اس کو سمجھے۔ ہم اس کے لیے بھی آپ دوستوں کو آفر کرتے ہیں۔ آپ کو ہومیوپیتھی کے بارے میں، ٹیچنگ کے بارے میں کوئی مسئلہ درپیش ہو، اس کی بکس کے بارے میں آپ پڑھنا چاہیں تو آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم ساتھ ساتھ لوگوں کو تعلیم بھی دے رہے ہیں۔ کچھ دوست جو ابھی نئے نئے آئے ہیں ہومیوپیتھک میں، اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو بھی ہم جو ہے ساتھ ساتھ جو ہے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ ان کو فارغ ٹائم جب کبھی ہوتا ہے ہم ان کو ضرور بتاتے ہیں۔ تو دوستو اب میں آپ کو آخر میں اس کی جو کمی بیشیاں بتاتا ہوں، بے شمار اس کی علامتیں ہیں، تو آخر میں اس کو آپ کو جو اضافہ ہوتا ہے اس میں جو ہے مریض موسیقی سے جو ہے اس کو ناقابل برداشت ہوتی ہے مریض کے لیے۔ میوزک کسی قسم کا سننا پسند نہیں کرتا بلکہ خاموش رہنا پسند کرتا ہے۔ ایسے میں آپ ایکونائٹ کی بڑی طاقتیں اس کو دے کے تو اس کو آرام دلا سکتے ہیں۔ تو دوستو اس میں شام کو اور رات کو جو ہے وہ شدت آتی ہے، مریض کی جو جتنے بھی کیفیات ہیں یا اس کی جو سوچ ہے اس میں اضافہ شام کے وقت اور رات کے وقت آتا ہے، یا صبح جب وہ اٹھتا ہے، صبح سویرے جب اٹھتا ہے تو اس کی علامات میں زیادتی ہوئی ہوتی ہے، اس کو وہ کیفیت، وہ خوف، وہ ڈر جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے۔ تو آخر میں آپ کو بتاتا جاؤں، اس کی علامات جو ہے کھلی ہوا میں دوستو یہ کم ہوتی ہیں۔ بس سمپل ایک بات کہ کوئی بھی مرض اگر وہ بند کمرے میں بیٹھا ہے اور اس کو موت کا خوف ہے، مگر جیسے ہی وہ کھلی ہوا میں جائے گا اس کا بخار بھی ٹھیک ہو جائے گا، اس کی ذہنی کیفیت بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ آسان سی سمٹم ہے، آسان سی علامت ہے کہ کوئی بھی مرض ہو اور اس میں کھلی ہوا میں، کھلی جگہ پر شدت میں کمی آ جائے یا مریض اپنے آپ کو اچھا محسوس کرے، اس کے لیے پہلی آپشن آپ کی ہماری یہی میڈیسن ایکونائٹ ہونی چاہیے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ بہت شاندار کام کرتا ہے۔ جہاں سلفر کام کرنا ہوتی ہے، اس سلفر اس کی مضمن ہے، یعنی سلفر میڈیسن جو ہے اگر آپ نے ایکونائٹ استعمال کی ہے تو ابھی شفا تھوڑی محسوس ہو رہی ہے تو سلفر بعد میں دیں، سلفر اس کا کام پورا کر دے گی۔ یہ ایک دوسرے کے بعد ظاہر ہوتی ہیں، یہ زیادہ تر سکن کے مسئلوں میں بھی بہترین کام کرتی ہیں۔ تو دوستو میں اب اپنے ان دوستوں کو جو میرے دوست واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، یہ میں نے میڈیسن آپ کو بتاتا چلوں کہ ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ جلدی نہ مچایا کریں، آرام سے باری پر اپنا انتظار کیا کریں، میں ان کے سارے سوالوں کے جواب دے دیتا ہوں۔ تو میں اپنی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ٹھیک ہے، جنہوں نے مجھے موقع فراہم کیا۔ نہیں تو میں یہاں ساہیوال میں بیٹھا ہوا اپنی پریکٹس کر رہا تھا، میرے ساہیوال کے لوگ مجھے جانتے تھے۔ نیٹ کی دنیا بہت وسیع دنیا ہے، لامحدود دنیا ہے، ساری عمر گزر جائے یہ ختم نہیں ہوگی۔ تو میں اپنے ان دوستوں کو جو جہاں جہاں
اندرون ملک اور بیرون ملک بیٹھے ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ جب بھی اپنا تعارف کروائیں، پہلے نام، پھر عمر، پھر اپنا پیشہ. یہ چیزیں ہمیں دوائی کی سلیکشن میں بڑی مدد دیتی ہیں. ہو سکے تو ایک آدھ تصویر بھی اپنی ہمیں سینڈ کر دیا کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.